جو دنیا سے چلے گئے ہیں خاندان میں, یا اللہ سب کی بخشش فرما, آمین, سب کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما, آمین, یا اللہ سب کی قبر کی منزلیں آسان فرما, آمین. کوئی بندہ یہ سوچتا ہے میں حضور کی محفل میں بیٹھا ہوں, کیا میری یہ دعا قبول ہو سکتی ہے؟ یا اللہ اس کی وہ نیک جائز حاجت پوری فرما, آمین, نیک جائز حاجت پوری فرما, آمین. ہمیں حلال رزق عطا فرما, آمین. رزق حلال عطا فرما, آمین. آپس میں ایک دوسرے سے سچے دل سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما, حسد سے, کینے سے, بغض سے, قدورت سے ہمیں محفوظ فرما, آمین. یہ اندرونی بیماریاں ہیں, ان ساری بیماریوں سے ہمیں دور فرما, آمین. یا اللہ ہمیں ظاہری بات نہیں جس قسم کی بیماریاں ہیں شفا عطا فرما, آمین. پوری دنیا میں جتنے احباب اس محفل میں شامل ہیں یا تھے, یا اللہ سب کی محبت قبول فرما, آمین. زاہد صاحب نے بڑی محبت سے ان کے گھر والوں نے جو لنگر شریف پکایا ہے, کھانے کا اہتمام کیا ہے, یا اللہ اس کو بھی قبول فرما, آمین. کیونکہ پہلے کھانا ہوتا ہے لیکن جب حضور کی محفل سجی ہے تو اب لنگر شریف بن گیا ہے, یا اللہ اس میں اور برکتیں عطا فرما, اس کا گھر, اس گھر کا لنگر سدا جاری و ساری فرما, سدا جاری و ساری فرما, جس جس نے بھی اس کو پکایا ہے شوق سے اور جو جس طرح بھی جس نے حصہ لیا سب کی محبت قبول فرما, جو بے اولاد ہے انہیں نیک نورین اولاد عطا فرما, جن کی اولاد ہے اس ملک میں یا اللہ دوسری چیزوں سے اس کو محفوظ فرما, تیرے اور تیرے حبیب والے رستے پہ چلا, یا اللہ بچوں کو بھی حضور کے ٹکڑوں پہ پلنے والا بنا, آمین. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.